والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رسول الله والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا محفل أهل محبت کی محفل ہے یہاں پر اللہ اور اس کے رسول اور اس کے محبوبوں سے محبت کرنے والے بیٹھے ہیں ماشاءاللہ قاری صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہیں وہ میری تعریفوں کے پھول بھی باندھے ہم ان چیزوں کو پسند تو نہیں کرتے لیکن ان کی محبت ہے اللہ تعالیٰ سب کی محبتوں کو سلامت رکھے بار بار کہہ رہے تھے کہ پیر صاحب یہ میرے مرید نہیں ہیں بلکہ یہ غوث اعظم کے مرید ہیں ہمیں تو مرید کرنا ہی نہیں آتا ہم تو بس ایک ڈیوٹی کر رہے ہیں جو میرے مرشد نے لگائی ہے بس میرے لیے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے استقامت دے آمین اور جب ندا کا وقت آئے تو دیدار مصطفیٰ نصیب ہو جائے تو نہ باتیں آتی ہیں نہ تقریریں آتی ہیں جو بھی ہے میرے مرشد کریم حضرت خواجہ مدنی پیر کی نگاہ کا صدقہ ہے معزز سامعین کرام اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے تو انسان کو مخلوقوں میں سب سے افضل بنایا ہے سب سے افضل بنا کر اس نے کرم اور کر دیا کہ ہمیں اپنے محبوب کو امتی بنا دیا سبحان اللہ تو امتی تو وہ ہے جو ہر وقت اپنے آقا کے گن گاتا رہے جیسے کہتے ہیں نا مرید وہ ہے جو ہر وقت اپنے پیر کے گن گاتا رہے تو ہم تو مدنی منٹھار آقا کے امتی ہیں اور ایسے امتی ہیں اللہ اکبر کہ ہم کہلواتے بھی امتی ہیں اور کوئی ہمیں چلتا پھرتا دیکھ لے وہ دیکھ کر یہ بھی کہے گا کہ محمد عربی کے غلام جا رہے ہیں سید اعلیٰ حضرت امام شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ آپ احباب نے نا توجہ سے بیٹھنا ہے حاضر ہو کر بیٹھنا ہے توجہ سے بیٹھنا ہے اگر آپ توجہ سے بیٹھیں گے کچھ لینے کے لیے بندہ محفل چ جانا ہے محفل سننے واسطے لیکن ساڈیاں محفلاں ہوندیاں نے اس محفل دے اندر خاص حضور غوث اعظم دی نظر عنایت ہوندی ہے تے محفل میں بیٹھنا ہے تو کچھ لینے کے لیے دامنوں کو بچھا کر بیٹھنا ہے تو ساتھ میں نعت شریف بھی سنیے گا تو سید اعلیٰ حضرت حضور کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کہ چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے آل چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے چمکے نہیں ہیں لیکن یہاں بیٹھے بیٹھے مالک اس کے دل کو چمکا دے دل بھی چمکا دے چمکانے والے
چمکا دے چمکانے والا